बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो सीधी राह दिखाने वाला और बुरी राह से डराने वाला है। कलाम बाहू की 5वीं किस्त लेकर आपका अपना मेज़बान मेयर मोहम्मद अमीन एडवोकेट हाज़िर है। मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें और स्मार्ट टीवी को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के निशान पर क्लिक करें। सुल्तानुल आरिफीन फरमाते हैं, अद्दी लानत दुनिया ताई पूरी दुनिया दारा हूँ, राह साहब दे खर्च न कीती, लैसन गजब दियाँ मारा हूँ, प्योवा कोलों पुत्र कहावे, पढ़ दुनिया मकारा हूँ, दुनिया तरक कीती जिन बाहू, लैसन बाग बहारा हूँ। सुल्तानुल आरिफीन फरमाते हैं, अद्दी लानत दुनिया ताई सारी दुनिया दारा हूँ, राह साहब दे खर्च न कीती, लैन गजब दियाँ मारा हूँ, प्योवा कोलों पुत्र कहावे, पठ दुनिया मकारा हूँ, दुनिया तर्क कीती जिन बाहू, लहसन बाग बहारा हूँ। पहली लाइन में आप फरमाते हैं कि अद्दी लानत दुनिया ताई सारी दुनिया दारा हूँ। दुनिया से मुराद दुनिया का माल दौलत है कि इंसान की तरजीहात में दुनिया का माल दौलत इकट्ठा करना है। इसकी कमाई हिसाब किताब इसके हसूल के लिए तमाम जायज़ नजायज़ ज़राए इंसान अपनाता है और ये दौलत इंसान को गलत कामों पे उकसाती है। इंसान इस पे कनात नहीं करता और कनात ना करने की वजह से इससे हर वक्त एक परेशानी लाहक रहती है, क्योंकि पैसे की ज़रूरत तो हर इंसान को है और दुनिया में सबसे ज़्यादा फसाद पैसे की वजह से है। मगर पैसे को नेकी के काम पे भी खर्च किया जा सकता है। इसलिए सुल्तानुल आरिफीन ने आधी लानत यानी अद्दी लानत जो है वो दुनिया तक कहा है, क्योंकि दुनिया का जो माल दौलत है इसको अच्छाई के कामों पे भी खर्च किया जा सकता है। इसलिए निसफ लानत भेजी है। सारी दुनिया दारा हूँ, माल दौलत पे आधी लानत, और दुनियादार जिनके पास पैसा है अल्लाह की राह पे खर्च नहीं करते, इन पे पूरी लानत कहा है। जिन लोगों को अल्लाह ने माल दिया और उसकी राह पे उन्होंने खर्च ना किया, उन पे पूरी लानत कहा है। हालांकि अगर दौलत का दुरुस्त इस्तेमाल हो तो ये निजात का ज़रिया बन सकती है। इससे अल्लाह की राह में खर्च किया जाए। जिसने अल्लाह की राह में दौलत खर्च ना की, इस पे अल्लाह का गज़ब होगा। दौलत की हवस इस बिना पर इंसान का खून करता है, चोरी करता है, डकैती करता है, मनशियात फरोशी करता है, बाप बेटे को और बेटा बाप को कत्ल करता है, भाई भाई का हक खाता है, भाई भाई का खून पीता है। हालांकि ये दौलत काम नहीं आएगी। एक शख्स ने बहुत माल जमा किया, दुनिया की कोई चीज़ ऐसी न थी जो इसकी मलकियत में ना हो। इसने बहुत से आलीशान महल तमीर करवाए और एक खूबसूरत महल अपने लिए मुंतखब किया। हर दरवाजे पे गुलाम मुहाफ़िज़ रखे और मकान की तैयारी पे बहुत बड़ी ज़ियाफ़त का एहतमाम किया। हर दरवाजे पे ज़ियाफ़त में आने वालों का इस्तकबाल करने के लिए गुलाम मौजूद थे। जिस वक्त महफ़िल अपने अरूज पे थी, सब लोग महफ़िल में महव थे। दरवाजे पे एक फ़कीर ने दस्तक दी। गुलाम दौड़कर बाहर आए, फ़कीर से पूछा कि क्या बात है। कहने लगा कि अपने मालिक को, अपने सरदार को मेरे पास भेज दो। गुलामों ने कहा कि हमारे आका तुम्हारे पास आएंगे। तो उसने कहा कि हाँ, उससे कहो कि मैं आया हूँ। जाकर उन्होंने उस शख्स को किस्सा सुनाया तो वो सीख पा हो गया और कहने लगा कि तुमने उस गुस्ताख को मज़ा न चखाया। इतने में उस फ़कीर ने पहले से भी ज़्यादा ज़ोर ज़ोर से दरवाजे के कवाड़ पीटना शुरू कर दिए। दरबान दौड़ते हुए दरवाजे पे आए और फ़कीर ने कहा कि अपने आका से कह दो मैं मलकुल मौत हूँ। ये सुनकर उसके होश उड़ गए। आजिज़ी से कहने लगा कि इसे कह दो कि मेरे फ़िदिया में किसी और को कबूल कर ले। मैंने तो अभी नए आलीशान मकान में चंद रातें भी नहीं गुजारी। इतने में फ़कीर अंदर पहुंच गया। कहने लगा तुमने जो कुछ करना था वो कर लिया, तुमने जितना माल जमा करना था कर लिया। मैं तुम्हारी रूह
قبض کیے بغیر نہیں جا سکتا۔ اس نے اپنا سب مال جمع کرایا اور مال سے کہنے لگا کہ اللہ کی تجھ پہ لعنت ہو، تو نے اور تیری مشغولی نے مجھے اپنے مولا کی عبادت سے دور رکھا۔ حق تعالیٰ نے اپنی شان سے مال کو قوت گویائی دی۔ اس نے کہا کہ مجھ پہ لعنت کیوں بھیجتا ہے؟ میری ہی وجہ سے بڑے بڑے بادشاہوں تک تیری رسائی تھی، جبکہ نیک لوگ ان کے دروازوں سے ہٹا دیے جاتے تھے۔ میری ہی وجہ سے تو نازک نازک عورتوں کی لذتیں حاصل کرتا تھا۔ مجھے تو خود برائی کے موقع پہ تو نے خرچ کیا اور میں انکار نہ کر سکا۔ اگر تو مجھے خیر کے کاموں پہ خرچ کرتا تو میں تیرے کام آتا۔ اور ملک الموت نے اس کی روح قبض کر لی۔ ایسے ہی مالداروں اور دنیا داروں پہ سلطان العارفین نے پوری لعنت بھیجی ہے، جنہیں مال دولت سے نوازا گیا اور انہوں نے اس کو کار خیر پہ خرچ نہ کیا اور برائی کے کاموں پہ خرچ کیا۔ اگلی لائن میں آپ فرماتے ہیں کہ پیواں کولوں پتر کو ہاوے، پڑھ دنیا مکاراں ہو۔ یہ دنیا کا مال اس قدر بری چیز ہے کہ باپوں سے بیٹے چھین لیتا ہے۔ بیٹے نے جائز ناجائز ذرائع سے مال چھینا اور نامور چودھری بن گیا تو اپنے غریب باپ کا تعارف نہیں کراتا، لوگوں کے ڈر سے کہ لوگ کہیں گے اس کا باپ تو مزدوری کرتا تھا۔ سلطان باہو فرماتے ہیں ایسی دنیا کو بٹی میں ڈال دینا چاہیے۔ اگلی لائن میں آپ فرماتے ہیں دنیا ترک کیتی جن باہو، لہسن باغ بہاراں ہو۔ فقراء میں اس دنیا کی اہمیت رتی بر نہیں۔ سلطان العارفین فرماتے ہیں کہ جس نے دنیا ترک کی اس نے کامیابی حاصل کی، باغ بہشت میں مزے اڑائیں گے۔ سرکار نوابدین فرماتے تھے کہ فقیری حاصل کرنا بہت ہی آسان ہے۔ وہ کہتے تھے کہ وٹ دے پہ یہ فقیری، لیکن اس کے لیے دنیا ترک کرنی ہے۔ یہی مشکل کام ہے دنیا دار کے لیے کہ وہ دنیا کی رنگینیوں میں اس کی دلدل میں بری طرح پھنسا ہوا ہے۔ دنیا ترک نہیں ہوتی، بلکہ درویشی کا پہلا سبق ہی یہی ہے کہ دنیا ترک دنیا، اس سے مراد یہ نہیں کہ وہ دنیا سے قطع تعلق کر لیا جائے، دنیا سے کنارہ کر لیا جائے، بلکہ اس سے مراد یہ ہے کہ دنیا میں رہ کر دنیا سے غرض نہ رکھو، دنیا کے تمام کام کرو مگر اعلیٰ انسانی اقدار کے ساتھ دنیا کماؤ اور اللہ کی راہ پہ خرچ کرو، خود بھی کھاؤ، دنیا کو بھی کھلاؤ۔ دولت اللہ کی مخلوق پہ خرچ کرو، دولت کی محبت سے مغلوب ہو کر مال و زر کا ذخیرہ کرنے میں نہ لگ جاؤ، بلکہ زیادہ سے زیادہ اللہ کی راہ میں خرچ کرو، وہ تمہاری دولت بھی بڑھائے گا اور آخرت میں تمہارے لیے توشہ بھی جمع ہوتا رہے گا۔ اس لیے دولت کو اللہ کی راہ میں خرچ کرو۔ سلطان العارفین فرماتے ہیں کہ جنہوں نے دنیا ترک کی وہ جنت کے باغوں میں رہیں گے جہاں نیچے نہریں بہتی ہیں، اور قرآن کہتا ہے کہ وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ اور جنہوں نے دنیا ترک کی وہی کامیاب ہیں۔ دنیا ترک کرنے والوں نے دنیا کو ایسے ترک کیا کہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال قریب تھا تو رونے لگے۔ کسی نے کہا کہ کیا بات ہے؟ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا، ایسے حال میں ہوا کہ وہ آپ سے راضی گئے، فرمانے لگے کہ میں موت کے ڈر سے نہیں رو رہا، بلکہ دنیا کے چھوٹنے کی وجہ سے بھی نہیں رو رہا، بلکہ اس لیے رو رہا ہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے عہد لیا تھا کہ دنیا سے ہمارا لگاؤ اتنا ہی ہونا چاہیے جتنا مسافر کا توشہ سے۔ میں رو رہا ہوں کہ اس عہد کو پورا نہ کر سکا۔ مگر جب آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال کے بعد گھر کا سامان دیکھا گیا تو وہ 10 درہم سے کچھ زائد تھا۔ یہ تھی وہ کل کائنات جس کی زیادتی پہ وہ رو رہے تھے۔ آج اگر ہم اپنے گریبانوں میں جھانکیں تو ہم نے کیا کچھ نہیں جمع کیا ہوا، اور مزید جمع کرنے کے لیے کیا کچھ نہیں کر رہے۔ دولت کی ہوس ہے کہ یہ ختم ہی نہیں ہوتی۔ یہ ساری لعنت اس لیے سلطان العارفین نے کہا ہے کہ ہم تمام چیزوں کو بھول کر اللہ کے احکامات کو چھوڑ کر صرف دنیا کمانے میں لگے ہوئے ہیں۔ یہ تھا ناظرین آج کا کلام باہو۔
تو آئیے اس کلام کو، آج کے اس کلام کو خوبصورت آواز میں قاری عمر افضل حیدری صاحب سے سنتے ہیں۔ ادی لعنت دنیا تائیں، ساری دنیا داراں راہ صاحب دے خرچ نہ کیتی، لین غضب دیاں ماراں، پیواں کولو پتر کہاوے، پٹھ دنیا مکاراں، دنیا ترک کیتی جن باہوں، لیسن با